بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تدبر القرآن كدرس جاري ہے اور ہم بات کر رہے تھے کونی آیات پر غور فکر کرنے سے اور آج کی نشست میں کونی آیات میں سے ہم بات کریں گے مکڑیوں کے تعلق سے مکڑیاں اسپائڈرز تدبر و قرآن کے پانچ مرحلے یا دھیانی کے لیے یاد کر لیے کہ نہیں کر لیے جس کو آتے ہیں دائیں ہاتھ کھڑا کر لیے ہاتھ نہیں کھڑو گے درس نہیں ہوگا آج پر میں نے اکیلے درس نہیں دینا یہاں پہ سچ بات ہے پانچ مرحلے کتنی درس ہو گئے تدبر قرآن کے کتنی درس ہو گئے 40 ہو گئے 40 درسوں میں ابھی تک ہمیں یہ ایک چارٹ یاد نہیں ہوا زیادتی ہے کہ نہیں نا یار ایک تو ہاتھ کھڑا کر دے یہ خالی پانچ تو بچوں کو بھی آتے ہیں درس ختم کر دیتے ہیں پھر جب تک یاد نہیں ہوگا درس نہیں دوں گا میں جی ایک ہفتے کی مہلت یاد ہو جائیں گے کیا خیال ہے پکی بات ہے نا چلیں انشاءاللہ چلو یہ چارٹ یاد کر لیں تدبر قرآن کے پانچ مرحلے ہیں ہم مجھے یقین ہے اللہ تعالیٰ سے اور امید ہے اللہ تعالیٰ سے آپ ساتھیوں سے بھی کہ سب ہم قرآن پڑھتے ہیں الحمدللہ اور روزانہ ہی پڑھتے ہیں الحمدللہ میری ایک گزارش ہے کہ اپنے وقت میں سے جو تلاوت آپ کرتے ہیں اس میں سے صرف 10 منٹ تدبر کا نکال لیں اگر آپ آدھا گھنٹہ پڑھتے ہیں آپ 20 منٹ اپنا پڑھتے رہیں 10 منٹ تدبر کے بے شک ایک آیت کیوں نہ ہو تھوڑا غور و فکر کریں آپ سورہ فاتحہ سے شروع کر لیں سورہ اخلاص سے شروع کریں کہیں شروع تو کریں روزانہ 10 منٹ مجھے چاہیے تدبر کے لیے اور آپ اسی چارٹ کو فالو کر کے تدبر کریں بس اس ہفتے میں آپ تجربہ کر کے دیکھیں اور واللہ آپ محسوس کریں گے اپنے دل سے کہ جتنی بھی ابھی تک آپ نے قرآن مجید پڑھا ہے وہ ایک طرف اور ایک ہفتے کا پڑھنا ایک طرف ہے کیونکہ پہلے ہم نے زبان سے پڑھا اور یہ ہم دل سے پڑھ رہے ہیں پانچ مرحلے ہیں جاننا کیسے جانیں گے جب پڑھیں گے نہیں جانیں گے تو جاننا دو طریقے سے ہوتے پڑھنے سے یا سننے سے لیکن ترجمے کے ساتھ ہمیں معنی آنا چاہیے سمجھنا دوسرے نمبر پہ سمجھنے سے مراد صحیح سمجھ ترجمہ تو ہم سب جانتے ہیں لیکن سمجھ صحیح کیا ہے صحیح مفہوم کس کا ہے صحابہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق تیسرا ہے پھر غور و فکر کرنا یعنی بار بار اسی آیت کو دہرانا دل کے احساس کے ساتھ قرآن کا خطاب میرے لیے ہے قرآن کو آہستہ آہستہ بار بار پڑھنا ہے قرآن مجید کو ایمان کی آیات سے شروع کرنا ہے اور ایمان کی آیات سورت قاف سے شروع بولے سورت ناس تک غور فکر کا طریقہ جو ہے بنیادی پیغام کیا ہے اس آیت میں جاننا چاہیے بنیادی پیغام کس طریقے سے بیان ہوا وعد والی آیات وعید والی آیات الفاظوں پہ غور فکر کرنا انداز بیان پر غور فکر کرنا قرآن کی مثالوں پر غور فکر کرنا قصوں پر غور فکر کرنا اور کونی آیات میں سے جو ہمارا درس اس پہ غور فکر پھر آخر میں ترتیب قرآن مجید کے نزول کی اس پہ غور فکر کریں گے پھر دل پہ اثر ہونا جب دل پہ اثر ہوتا ہے تو پھر عمل بھی آسان ہو جاتا ہے یہ تفصیل ہے اس چارٹ کی آپ اس کو یاد کر لیں بارک اللہ فیکم مکڑیوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت لو کانوا یعلمون ان اللہ یعلم ما یدعون من دونہ من شیء وهو العزيز الحكيم سورة العنكبوت آیت نمبر 41 اور 42 اس آیت کریمہ کا کیا معنی ہے کیا مفہوم ہے کس طریقے سے اس پر تدبر کرنا ہے بعد میں کرتے ہیں پہلے جس چیز کی مثال اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی اس آیت کریمہ میں وہ ہے بیت العنکبوت آئیے دیکھتے ہیں عنکبوت کیا ہے اور بیت العنکبوت کیا ہے پھر جب غور و فکر کریں گے ان آیات کریمہ پر پھر بتائیں گے
کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے دقیق اور بڑے پیارے انداز سے یہ مثال بیان کی ہے. جو لوگ شرک کرتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کی مثال دی ہے, بیت العنکبوت کا عنکبوت, مکڑی ہے اس کا گھر ہے, مشرک ہے اور غیر اللہ ہے. مکڑی کا گھر سے کیسا تعلق ہے, گھر مکڑی کو کیا دے سکتے ہیں, اور یہ غیر اللہ جو ہے اس شرک والے کو کیا دیتے ہیں, یہ مثال. آئیے دیکھتے ہیں پہلے مکڑی کیا ہے, مکڑی کا گھر کیا ہے, پھر غور و فکر کرتے ہیں. یہ گھر ہے مکڑی کا اور یہ مکڑی ہے, آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کتنی محنت سے اور خوبصورتی سے یہ گھر بنا ہوا ہے. خوبصورت ڈیزائن, یہ ایک اور گھر ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں شبنم کی بوندیں کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں. ذرا قریب سے دیکھتے ہیں کچھ یوں, یہ انسان اس اشرف المخلوقات کی ایجاد نہیں ہے, اس چھوٹے سے حقیر مخلوق کی ایجاد ہے جسے مکڑی کہتے ہیں, اس کی تصنیع ہے, اس نے بنایا ہے. چند بوندے بارش کی یا شبنم کی جب اس پہ پڑتی ہے تو کس طریقے سے خوبصورت لگتی ہے. مکڑی ایک ذہین مخلوق ہے. مکڑی کے تعلق سے چند انفارمیشن لیتے ہیں, ابتدا کرتے ہیں ذہانت سے. وہ جانتی ہے کہ جب شبنم کی بوندیں پڑتی ہیں تو میرا گھر مزید خوبصورت بن جاتا ہے, اور شکار کے لیے بہت ہی عمدہ ہو جاتا ہے. تو اس نے ایک ترکیب سوچی, یہ شبنم کی بوندیں نہیں ہے دھاگے پر, یہ مکڑی کا اپنا ایک خاص مادہ ہے جو وہ اپنے جسم سے نکالتی ہے اپنے شکار کو پکڑنے کے لیے, اسے پھنسانے کے لیے. اور اس میں گلو, اس کا ٹیکسچر جو ہے گلو جیسا ہے, اس کی جو خوشبو ہے وہ جس جانور کو اس نے پکڑنا ہے اس کا جو فی میل ہے اس کی خوشبو نکالتا ہے. عجب بات ہے. اب اس نے ایک ٹڈی کو دیکھ لیا ہے, اب ٹڈی کی جو فی میل ہے اس کی کیا خوشبو ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے جو انسیکٹس وغیرہ چیزیں ہیں جب میٹنگ کرتے ہیں تو خاص خوشبو نکالتے ہیں. میل کو پتہ لگ جاتا ہے کہ اب فیمیل جو ہے وہ تیار ہے, اب وقت آیا ہے. اب اس کو کس نے بتایا ہے کہ اس نے خوشبو کیسے نکالنی ہے, ٹیکسچر کیسا ہے, گلو جیسا ہے اور شکل سے شبنم کی بوندیں ہیں. اب اس کو نہیں پتا جس نے شکار ہونا ہے یہ شبنم کی بوندیں ہیں یا ہمارے لیے موت ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس طریقے سے اسے بناتا ہے اپنے جسم سے. دیکھیں دھاگا الگ نکلتا ہے, دھاگے کی فیکٹری اس چھوٹے سے مخلوق میں الگ ہے. میں بتاؤں گا کیسے نکالتا ہے دھاگا, کیسے بناتا ہے. پھر گلو والی جگہ الگ ہے, خوشبو والی جگہ الگ ہے, کون سے کب کس مقدار میں نکالنی ہے یہ معاملہ الگ ہے. اب دیکھیں اس تصویر میں مکڑی جو ہے جب گھر بناتی ہے اپنا, گھر طریقہ میں بعد میں بتاتا ہوں کیسے بناتا ہے, اس میں ذرا دیکھ لیں. اسے بعض دھاگوں پر آپ کو بوندیں نظر آ رہی ہیں, بعض پر نہیں ہے, یہ کیا معاملہ ہے. جب گھر بناتی ہے مکڑی تو مخصوص بعض دھاگوں پر گلو کو نکالتی, گلو سیکریٹ کرتی ہے, خاص مادہ جس پہ شکار چپک جاتا ہے, سب پہ نہیں کرتی. جب گرد و غبار اڑتے ہوا کے ساتھ تو چھوٹے چھوٹے ذرے غبار کے اس گلو میں پھنس جاتے, گلو سٹک ہو جاتے ہیں. پھر جب بارش آتی ہے تو ان ذروں پر لگتی ہے گرد و غبار کے, تو تھوڑی دیر کے ٹھہر جاتی ہے اور باقی جو ہے پانی صاف ہو جاتا ہے. تو جہاں پر یہ بوندیں ہیں آپ کو نظر آ رہی ہیں ان جگہوں پر گلو لگا ہوا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ مکڑی نے یہاں سے خود بھی گزرنا ہے, خود کیوں نہیں پھنستی, کبھی سوچا ہے؟
اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس نے کس دھاگے پر گلو لگایا کس پہ نہیں لگایا. کمپیوٹر بھی غلطی کر سکتا ہے, وہ غلطی نہیں کرتے. غلطی سے کہیں قدم اس کا اپنا پڑ گیا نا گلو والے دھاگے پہ, تو جانتے کیا ہوتا ہے, چپک تو جائے گی. اللہ تعالیٰ اس کے لیے خاص سسٹم بھی رکھا ہے, ایک خاص گلینڈ ہے جو تیل جیسی چیز نکالتا ہے, ایک قطرہ تیل کا نکلتا ہے اس جگہ پہ اور اپنا پاؤں چھڑا لیتی ہے. ویسے بہت کم ہی پھنستی ہے, لیکن اگر کہیں پہ وہ پھنس بھی جاتی ہے خود تو اس کا نکلنے کا طریقہ بھی اللہ تعالیٰ اس کے اندر بنایا ہے. کیا نظر آ رہی ہے؟ مائکروسکوپ ہے, لیبورٹری ہے. یعنی انسان اگر ایسی چیز بنانے کی کوشش کرتا ہے جو چھوٹی سی مخلوق کی حقیر مخلوق بناتی ہے, تو لیبورٹری, اس سے سب سے پہلے علم حاصل کرنا ہے, پھر لیبورٹری تک پہنچنا ہے, پھر مائکروسکوپ کی ایجاد کرنا ضروری ہے, پھر یہ جو آپ چیزیں پیلی نیلی سرخ دیکھ رہے ہیں یہ سارے جو سولوشنز ہے یہ اس نے بنانا ہے. یہ دیکھیں نا سفید اوپر کیا بیٹھا ہے, مائکروسکوپ کی آنکھوں پہ دیکھیں یہ مکڑی بیٹھی ہوئی ہے. گویا کہ اس نے دیکھنا ہے کہ وہ کیا اس نے بنانا ہے, کیسے بنانا ہے, اور اس فارمولے کے مطابق بناتی ہے, اس سے ایک بھی چیز کم زیادہ نہیں ہوتی. کہ گلو بنانا ہے تو میں نے کیا اس میں شامل کرنا ہے, اگر صرف ایسے سیکریشن آئل والا نکالنا تو اس میں کیا ہونا چاہیے, اور اگر بغیر گلو کے ایک صرف دھاگا نکالنا اس میں کیا ہونا چاہیے, اس کی تفصیل آپ دیکھیں تو اتنی محنت کے بعد انسان ایک قطرہ بنا سکتا جو یہ مخلوق بہت ہی زیادہ مقدار میں بناتی ہے. ایک اور گھر دیکھتے ہیں, یہ بکری کا گھر ہے. کہاں پر ہے یہ؟ گھاس کے اوپر ہے, درخت پہ ہو گھاس کے اوپر ہو اسے پرواہ نہیں, صرف گھر بنانا ہے اس نے. ایک اور گھر ہے, کیسے بنا ہوا یہ؟ سبحان اللہ, یہ دیکھیں ٹہنی کو اس نے کس طریقے سے موڑا ہے, دیکھ رہے ہیں بو کی طرح, اور کیسے اس کو باندھا ہے نیچے سے, اور کس طریقے سے اس نے اس گھر کو بنایا ہے. سبحان اللہ, اللہ اکبر, سبحان اللہ, لا الہ الا اللہ. یہ انسان بنا سکتا ہے؟ اشرف المخلوقات. جب میں نے پہلی مرتبہ اس کو دیکھا تو میں نے سمجھا کہ یہ خاص کسی ڈیزائنر نے یہ ڈیزائن بنایا ہے, لیکن سچ بات ہے یہ بھی کسی مکڑی کی پیداوار ہے, اس نے یہ گھر بنایا ہے. گھر کیسے بنتا ہے ذرا غور کریں, اس کا ایک خاص جیومیٹریکل طریقے سے, جیسے انسان آرکیٹیکٹ خاص چیز دیکھ کر خاص اصول پر بلڈنگ بناتے ہیں, ویسے مکڑی پر گھر بناتی ہے. سب سے پہلے دو درخت دو چیزوں کے بیچ میں اس نے برج بنانا ہے, اس کے برج تھریڈ جو اوپر ہے سب سے, دیکھ رہے ٹرائنگولر ہے, ایپیکس نیچے ہے سر اور اوپر اس کی بیس ہے ٹرائنگل کی, اگر آپ کو نظر آ, مجھے پاس پوائنٹر ہے یہاں پہ پتا نہیں, ٹھیک ہے اس کو ڈسٹرب نہ کریں, آپ ادھر سے دیکھ لیں. پہلا جو ہے اس نے دو ایج کو آپس میں جوڑنا ہے, اسے کہتے ہیں برج تھریڈ. پھر خود اس برج تھریڈ سے ہو کے آپ سائڈ پہ دیکھیں اینکر تھریڈ ہے, جیسے اینکر پانی میں گرتا ہے زمین کی پانی کے گہرائی, ویسے اینکر تھریڈ وہ نیچے کی طرف بناتی ہے, اور دوسرا بھی دوسری سائڈ سے جو دوسرا جو وہاں سے اس سے جا کے ملا دیتی ہے. اب اس کا بنیادی سٹرکچر بن گیا, جو بنیاد ہے جیسے آرکیٹیکٹ بناتا ہے نا بنیاد, وہ اس کا بن گیا ہے. اب اسے اوپر اس نے ڈھانچہ بنانا ہے. پھر آپ دیکھیں ایک فریم تھریڈ ہے, یہ جو تین سائڈوں پہ ہے جو ٹرائنگل, اس کے تین اگر اپیکس دیکھ لیں آپ جو اس کے زاویے ہیں تین, اس پہ آپ یہ دیکھ رہے کہ فریم تھریڈ لکھا ہوا ہے تینوں طرف. پھر یہ بناتا ہے تاکہ اس کو پتا چلے میں نے گھر کس مقدار کا بنانا ہے, اس کا سائز کتنا ہونا چاہیے. تو یہ جو فریم تھریڈ ہے یہ گھر کے فریم کو متعین کر دیتے ہیں. اس کے بعد پھر آپ دیکھیں کہ ریڈیس جہاں پہ لکھا ہوا ہے یہ سب سے لمبے تھریڈ وہ بناتی ہے, جو ان جو برج تھریڈ ہے جو بڑے تھریڈ ہے تین جو ان کے جا کے مل جاتی ہیں, جیسے کہ ایک بنیادی سٹرکچر انسان گھر کا بناتا ہے, بنیادیں جیسے خاص پلر ہوتے ہیں تو ان پلر کے معنی دیے دھاگے سے پلر بناتے ہیں. پھر
کیپچر اسپائرل جب شروع کرتی ہے بنانا, میں دکھاؤں گا آپ کو کیسے بناتی ہے, درمیان سے سٹارٹ کرتی ہے پھر آہستہ آہستہ اوپر کی طرف جاتی ہے. اور یہ بات دیکھیں یہاں پہ یو ٹرن بھی لکھا, یو ٹرن دیکھا ہے سائڈ پہ یو ٹرن لکھا ہوا ہے کہ بعض وقت جاتی ہے پھر واپس آ جاتی ہے, یو ٹرن بھی مار لیتی ہے. اور پھر ایک اسپائرل بھی آپ دیکھ رہے ہیں, ایک اسپائرل شیپ بھی جو گرین کلر کا اگر آپ کو نظر آ رہا ہے دیکھیں یہ ایک ہی سمت میں جا رہا ہے بالکل شروع سے دیکھیں آخر تک. ایک خاص دھاگے کو اس نے خاص طریقے سے کرنا ہے اسپائرل شکل میں. بعض یو ٹرن بھی بیچ میں آتے ہیں, اس کو پتا ہے کہاں پر گلو لگا ہے کہاں پر نہیں لگا ہے, ایک ایک تھریڈ کا اس کو پتا ہے. انسان اگر بنانا چاہتا ہے ایسا گھر ان دھاگوں سے تو پھر وہ یہ راستہ اختیار کرے گا جو اس نے کیا ہے. اس نے دیکھے پلرز بنانے سائڈوں پہ, ٹھیک ہے نا, پھر اس طریقے سے درمیان سے لے کے باہر کی طرف اس نے آنا ہے. یہ گھر بن رہا ہے ریئل گھر مکڑی کا, آپ دیکھیں کہ اس نے درمیان یعنی اوپر سے شروع کیا ہے, اوپر سے درمیان کی طرف آتی ہے ہمیشہ, اوپر سے شروع کیا ہے باہر سے اندر کی طرف. یہ دیکھیں آہستہ آہستہ وہ اندر کی طرف آ رہی ہے. اور یہ دیکھیں ایک وقت میں مختلف مکڑیاں ایک جگہ پر اپنا اپنا الگ گھر بناتی ہیں. یہ دیکھیں اس طریقے سے تین بن چکے ہیں اور چوتھا بننے جا رہا ہے اور یہ بن گئے ہیں. سبحان اللہ, انسان جب کوئی چیز بناتا ہے تو اس کے لیے خاص سامان کی ضرورت پڑتی ہے, انسٹرومنٹس مٹیریلز, خاص سوچ ہوتی ہے, خاص علم ہوتا ہے, خاص اصول ہوتے ہیں, قوانین ہوتے ہیں, ان کی بنیاد پر انسان بناتا ہے. اور دیکھیں جب انسان صرف ڈائیگرام بنانے کے لیے, اگر خوبصورت ڈائیگرام بنانی ہے اصل گھر نہیں ہے, ڈائیگرام کی بھی ہمیں کیلکولیشن ضرورت ہوتی ہے کہ نہیں, اس طریقے سے انسان بناتا ہے کیلکولیشنز کے ساتھ. اس چھوٹے سے مخلوق کو, جاہل مخلوق کو کس نے علم دیا ہے کہ پرفیکٹ طریقے سے ڈیزائننگ کرتی ہے اور بہترین طریقے سے عقل کو حیران کر دینے والے طریقے سے اپن گھر بنا لیتی ہے. یہ وہی ہے تصویر جو انسان ابھی بنا رہا تھا, ڈائیگرام دیکھے اس نے کیسے بنائی ہے, انسان کی ڈائیگرام سے بھی زیادہ خوبصورت اس مکنے پر گھر بنایا ہے. دھاگا بنتا کیسے ہے آپ دیکھ رہے ہیں, یہ خاص مکڑی کی جو 12 پوزیشن ہے گھڑی کی جو سوئی ہے نا, جو 12 نیچے والی جو حصہ ہے اسپائڈر کا, وہاں سے ایک خاص جگہ موجود ہے, یہاں سے یہ دھاگے نکلتے ہیں. دھاگے شکل میں آپ دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے نقطے ہیں, پروٹینز ہیں, چھوٹے چھوٹے نقطے ہیں. جب بھی یہ ہوا میں اڑتا ہے اس طریقے سے, تو جب ہوا اس کو لگتی ہے تو یہ تھریڈ بن جاتا ہے, دھاگا بن جاتا ہے, ہوتا ہے لکوڈ ہے اصل میں. اچھا ایک چیز آپ یہاں پہ غور کریں کہ تین ایک ساتھ مل کے ایک وقت میں صرف تین جو چھوٹے تھریڈ ہیں وہ ایک ساتھ ملتے ہیں, پھر آہستہ آہستہ تین اور ملتے ہیں, پھر تین اور ملتے ہیں. اس کو پتا ہے کہ اس نے جب سائڈ والے پلر بنانے ہیں کتنا تھک ہونا چاہیے, درمیان والے جو ایک تو جو بریج تھریڈ ہے وہ تھک ہوتا ہے, پھر اینکر بھی تھک ہوتے ہیں اس سے کم تھکنیس میں جو سائڈوں پہ ہوتے ہیں فریم والے, پھر اس سے کم تھکنیس میں جو اپنا ریڈیس ہوتے ہیں, پھر اس سے کم تھکنیس میں گھر بناتی ہے اپنا. تو یہ کون متعین کرتے ہیں, دیکھیں رول آف تھری اس کے پاس ہے, ایک رول کے مطابق کرتی ہے, تین پھر تین پہ ضرب دیں 9, پھر تین پہ ضرب دیں 27, پھر تین ضرب دیں 81, اس طریقے سے اس سے ایک ذرا برابر بھی وہ کم نہیں کر سکتے. اسپیسیفک رولز ہیں, اس بنیاد پر وہ گھر بناتی رہتی ہے. یا اب یہ دیکھیں یہ خاص کیمرے سے تصویر لی گئی ہے فلورسنٹ کیمرے سے, یہ دیکھیں کس طریقے سے وہ جب دھاگا بڑے دھاگے نکالتی ہے, دیکھیں یہ انجیکشن کی طرح, اس انسان پانی ہوا میں انجیکشن آپ لیں پانی بھر کے اس کو ذرا پریس کریں اور دیکھیں کتنی دور تک پانی جاتا ہے, اسی طریقے سے یہ اپنے تھریڈ نکال کے پھینکتی ہے. یہ دیکھیں اس طریقے سے, یہ دیکھیں, یہ دیکھیں سبحان اللہ, یہ دیکھیں جو پہلے پھینک چکے دو بار تب وہ دھاگے بن چکے ہیں. اصل میں کیا تھا, یہ لکوڈ تھا. یہ دیکھیں ایک اور گھر دیکھتے ہیں, یہ دیکھیں شاید زیادہ بھوک لگی تھی تو دو پتوں کے بیچ میں جلدی سے ایک چھوٹا سا گھر بنا لیا. یہ بھی ایک گھر ہے. ایک چیز ہم نے نوٹ کی ہے, ابھی تک اسپائڈر نے اپنا گھر بنایا تھا, ایک اور نسل کے ایک اسپائڈر ہے
جو شکار کرتے بڑے خاص طریقے سے. اس کو دیکھیں ذرا, اس نے جو جال ہے, جو ویب ہے اسپائڈر کا, اس نے اپنے ہاتھ میں بنایا ہوا ہے اور اپنے شکار کا انتظار کرتا رہتا ہے. جیسا کہ انسان مچھلی کا شکار کرتا ہے نیٹ کے ذریعے سے, بالکل وہی طریقہ دیکھیں آپ. اس نے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے, تیار ہے, نیچے سے چھوٹے سے بیچارے کی ٹڈی سے گزر رہی ہے, جو ہی اسے موقع ملتا ہے یوں جھپک کر اسے لے لیتا ہے اور فوراً اس کو اپنے اس جال کے اندر بند کر دیتا ہے. اور یہ بھی دیکھیں کہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض کو مکھیاں جو ہیں وہ لپٹی ہوتی ہیں دھاگے میں. دیکھا ہے آپ نے کبھی؟ یہ کیوں لپٹی ہوتی ہے جانتے ہیں؟ اسے محفوظ کرتا ہے ضرورت کے لیے. جیسے ہم فریج میں رکھتے ہیں, اس کی فریج اس کا دھاگا ہے, اسے تر و تازہ رکھنے کے لیے اسے دھاگے میں لپیٹ دیتے ہیں. ابھی وہ بھوکی نہیں ہے, جب بھوک لگتی ہے تو بھی اس کے پاس بالکل تیار ہے کھانا. وہ آ کے اپنا جو لیکوڈ ایسڈ ہے اس پہ ڈالتی ہے اور پھر اس کو چوس لیتی ہے, پتہ ہے اندر سے. اسپائڈر جو ہے, مکڑی جو ہے, اس کے جسم کے اندر میدے میں نظام ہضم نہیں ہے, ڈائجسٹو سسٹم نہیں ہے اس کا. اس نے باہر ڈائجسٹ کرنا ہے, پھر اس کو ڈائجسٹ کر کے چوسنا ہے. فرق سمجھتے ہیں آپ؟ اس لیے پھر اس کے لیے ضروری تھا اس کو محفوظ کر کے رکھ دے, ورنہ پھر وہ تو بھاگ جاتے, تو پھر خوراک کے بغیر مر جاتی بیچاری. بیچاری ہے یا دیکھتے ہیں. اس کو دیکھیں ذرا, ایک اور سائنٹسٹ ہے. اس نے کیا کیا ہوا, ایک پتے کے حصے سے خود چپکا ہوا ہے, یہ خود چپکی مکڑی جو ہے. پھر دھاگا ہے نیچے, دھاگے کے نیچے ایک چھوٹا سا نقطہ ہے, اس نقطے کو وہ ہلاتی رہتی ہے. کیسے؟ ہم مچھلی کیسے پکڑتے ہیں, فشنگ کیسے کرتے ہیں ہم لوگ؟ سبحان اللہ, ہم پانی میں فشنگ کرتے ہیں یا آسمان میں بیٹھ کر فشنگ کر رہے ہیں؟ سائز دیکھیں, یہ انسان کا پور ہے, پور دیکھیں انگلی کا, کتنا چھوٹا اس کا سائز ہے, لیکن کتنی بڑی اس کی عقل ہے. سبحان اللہ جل شان و سبحان و تعالی کس طریقے سے اس مخلوق کو بھی رزق دیتا ہے ان چالاکیوں سے. اچھا, جانتے اس نقطے میں کیا ہے؟ انسان نے والله کبھی نہیں سوچا اور شاید کر بھی نہ سکے. مچھلی کیسے پکڑتے ہیں؟ اس میں کوئی خوراک ڈال دیتے, مچھلی بیچاری بھوکی آگے پکڑ لے گی. نہیں, پتہ ہے کیا پکڑتا ہے؟ یہ جیسے میں نے پہلے کہا ہے, اس نقطے کے اندر فرمون ہے, جس جانور کے سے شکار کرنا اس کی جو فیمیل سپاؤس ہے اس کی خوشبو ہے. وہ بےچارا پتہ نہیں ہوتا اسے خوشبو آ رہی, دیکھتا ہے یہ ہل رہا ہے, اس نے آنے بس اس کو ٹچ کرنا ہے, بس پھر نکل نہیں سکتا. گلو ہے, پکڑا جاتا ہے, فوراً اس نے اپنے جال سے اسے لپیٹ لینا ہے اور اس کے لیے اس کا ڈنر تیار ہے. ایک اور مکڑی کو دیکھتے ہیں. ابھی تک جو ہم نے دیکھا وہ گھر تھا جو معروف اور مشہور گھر ہے. یہ اینیمیٹڈ تصویر ہے, اصل میں آپ کو دکھاتا ہوں آخر میں. یہ کیا ہے؟ ایک اور اسپائڈر کا گھر ہے جو زمین کے نیچے اس نے یہ گڑا کھودا ہوا ہے. دیکھو کرتا کیا ہے, زمین کے نیچے اس نے ایک سوراخ بنایا اور پھر اس سوراخ کو اس نے اوپر سے جو اس نے حصہ نکالا ہے اس کو, اس کے جیسے ڈھکن ہوتے ہیں نا کیپ, اس طریقے سے اس کو قریب لا کے اس کو بند کر دیا. نظر آ رہا ہے کہیں پہ؟ نہیں آ رہا. پھر اس کو ایک حصے سے سی دیا اپنے ویب سے, اپنے دھاگوں سے, جیسے دروازہ ہوتا ہے. سرے دیکھیے آپ نے کیسے کھلا ہوا ہے, ایسے سی دیا. پھر ہر طرف اپنے جو دھاگے میں پھیلا دیے تاکہ جب بھی کوئی شکار یہاں سے گزرے دھاگا ہلتا ہے, خود اندر بیٹھا چھپ کے اپنے جو ہاتھ اوپر رکھے اس نے اندر چھپ کے, جو ہی دھاگا ہلتے پتا ہے کوئی چیز قریب آ گئی, جو ہی قریب آتی ہے اسے فوراً شکار کر لیتے. یہ اصل تصویر ہے, وہ اینیمیٹڈ تھی. اب دیکھیں کوئی دھاگے نظر آ رہے ہیں کہیں پہ؟ کچھ نظر آ رہا ہے, صرف آپ کو یہ درمیان میں دیکھیں سائڈ پہ, یہ جو گول سا ایک حصہ نظر آ رہا ہے یہ وہ حصہ جو کھلتا ہے, پیچھے والے سب کو نظر نہیں آ رہا. اس کو اس نے بند کیا ہوا ہے اور دھاگوں سے اس کو سیا ہوا ہے. زمین پر بھی کوئی سلائی کرتا ہے؟ سبحان اللہ, دیکھیں کیا ہو رہا ہے. ایک چھوٹا سا انسیکٹ بےچارا یہاں سے گزرا اور اس کو پتا نہیں تھا کہ زمین کے اندر اس کی موت اس کا انتظار کر رہی ہے. فوراً پلک جھپکنے سے بھی تیز اس نے اپنا دروازہ کھولا
اور اس موت کے کنویں میں اس کے اندر لے گیا. اور یہ دیکھیں, یہ اندر کی تصویر ہے. مزہ کی بات دیکھیں, اس نے جو گڑا ہے سیدھا نہیں ہے, تھوڑا ٹیڑھا ہے. کیا فرق ہے؟ اگر سیدھا ہوتا تو نکلنا مشکل ہو جاتا نا, اس کے پھسل جاتے. تو ٹیڑھا کیوں بنایا ہے؟ تاکہ عام درفت آسان ہو. کس نے اسے سمجھایا ہے؟ الذی خلق فسوى والذی قدر فاد, الذی قدر فاد والذی خلق فسوى. سبحان اللہ. ایک اور گھر دیکھ لیتے ہیں. نہ زمین کو چھوڑا, نہ آسمان کو چھوڑا, نہ پانی کو چھوڑا. پانی کے اندر گھر دیکھا کبھی آپ نے؟ یہ اسپائڈر کا گھر ہے جو پانی کے اندر ہے. اب سانس لینے کے لیے پانی کے اندر چھپا رہتا ہے, اور پانی کے بلبلا جو ہے ہوا کا, اس کے اندر یہ چھپ جاتا ہے. وہاں سے اندر سانس لیتا رہتا ہے اور ہر طرف اپنا جال پھیلا دیتا تاکہ بلبلا کچھ دیر تک رہے. ابھی تک جو درختوں پر گھر دیکھے ہم نے وہ کیا تھے؟ ٹو ڈائمینشنل تھے. تو تھری ڈائمینشنل گھر بھی اس نے بنایا ہے. کیسے بنایا؟ یا زمین کے نیچے بنایا ہے؟ صرف ٹریپ, گھر نہیں ٹریپ. کہاں گھر جاتا ہے اسے میں اب آخر بتاؤں گا کہ گھر کیوں کہا جاتا ہے, کہ وہ کیا گھر ہے کہ نہیں. اور یہ پانی کا بلبلا ہے, زیادہ دیر تک رہ سکتا ہے لیکن اس کا گھر ہے. اصل گھر یہ ہے اور اس کی ہم بات کر رہے تھے. یہ مکڑی کا گھر ہے, ٹو ڈائمینشن. اگر یہ مکڑی انسان کے برابر ہوتی, اس کا قد, اس کی جسامت انسان جتنا ہوتی, تو کتنا بڑا گھر بناتی؟ 150 میٹر لمبائی میں. ہم ایسا گھر بنا سکتے ہیں اکیلے؟ 150 میٹر کتنا بڑا ہوتا ہے؟ سبحان اللہ. 50 منزلہ بلڈنگ. سبحان اللہ. اور اتنا بڑا ہوتا کہ جہاز, فل فلائٹ بوئنگ جہاز جو ہے اسے روک دیتا. اللہ کا شکر ہے کہ اتنے نہیں ہے, ورنہ ہم نہ اڑ سکتے نہ زمین پہ چل سکتے. واقعی انفارمیشن ٹھیک ہے کہ اسپائڈر کا دھاگا جو ہے, مکڑی کا دھاگا جو ہے, وہ سٹیل سے 5 گنا زیادہ طاقتور اور مضبوط ہے لوہے سے, سٹیل سے. باقی جانتے ہیں ممکن ہے؟ اور یہ دھاگے اس کی کیا حیثیت ہے؟ گھروں کی صفائی کرتے ہیں یوں پھونک سے اڑا دیتے ہیں اسے. ہم لوہے سے بھی زیادہ, 5 گنا زیادہ مضبوط ہے. آئیے دیکھتے ہیں. ایک ریسرچ کی گئی ہے کہ اگر بوئنگ فل فلائٹ میں 747 بوئنگ جہاز کو اسپائڈر کے ویب سے روکا جائے, کیا رک سکتا ہے؟ جواب ہے جی ہاں. لیکن جو دھاگا ہے اس کی تھکنس جو ہے وہ پینسل کے برابر ہو. پینسل دیکھیں جسے ہم لکھتے ہیں, یہ پین ہے, پینسل اس سے بھی تھوڑی باریک ہوتی ہے. ایسے ہے نا پینسل؟ تو بھائی سب جانتے ہیں کہ وہ ایسے بھی کوئی پینسل نہیں جانتا. جانتے نا پینسل؟ ہاں, وہ جو دیکھے ہاتھ میں پینسل, عام پینسل کی بات ہو رہی ہے. اگر اسپائڈر کا جو دھاگا ہے, مکڑی کا دھاگا, اتنی تھکنس میں, موٹائی میں ہو جیسے کہ پینسل ہے, تو اس نے جہاز کو روک دینا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ اتنی موٹا نہیں ہے دھاگا. یہ پتہ ہے کیلکولیشنز کی گئی ہے, یہ کوئی خیالی پلاؤ نہیں ہے کہ ایسا ہوگا تو ایسے ہوگا. نہیں, دیکھیں لوگوں نے, سائنٹسٹ نے کیلکولیشن کیے اور یہ ثابت کیا ہے کہ واقعی اگر پینسل کی تھکنس, پینسل کی موٹائی میں مکڑی کا دھاگا ہو تو اتنی پاورفل ہو جاتا ہے کہ فل فلائٹ کا مطلب ہے یعنی فل سپیڈ جو جہاز بوئنگ کا 747 جو ہے اسے روک سکتی ہے. اور اسے پیچھے سے پکڑ کے بھی فل فلائٹ 747 کو روک بھی سکتی ہے. سبحان اللہ.
نہ آگے گزرنے دیکھے نہ پیچھے اسے اٹھنے دیں گے. یہ پاور ہے اس دھاگے کی. اور یہ کیا ہے؟ بلٹ پروف جیکٹ کیولار کے مادے سے بنتی ہے, معروف ہے یہ. اور نیو ریسرچ جو ابھی جاری ہے وہ یہ دیکھ رہے, جب یہ فولاد سے بھی زیادہ مضبوط ہے 5 گنا, تو اس سے کیوں نہ فائدہ اٹھاتے ہوئے اسی سے کیوں نہ بنایا جائے. اور ایک ٹیسٹ کیا گیا, گولی چلائی گئی, دیکھیں گولی کا کیا حال ہوتا ہے. گولی لگی, ریباؤنڈ ہو کر واپس آئی اور سوراخ نہ ہو سکا. یہ وہ سلک ہے جو اسپائڈر سے نکالا گیا ہے. عجب بات ہے والله, سبحان اللہ. اگر مکڑی کے دھاگے کی موٹائی 30 سینٹی میٹر ہوتی تو کتنی مضبوط ہوتا. یہ کیا ہے؟ گاڑیاں ہیں. 150 گاڑی اٹھا لیتا اگر ریڈیس, ہاں یعنی ٹوٹل 60 سینٹی میٹر ہوتا, ریڈیس 30, ٹوٹل 60 سینٹی میٹر اگر ہوتا تو اس نے 150 گاڑی, اتنی پاورفل ہوتا کہ 150 گاڑی ایک وقت میں اٹھا لیتا اور ٹوٹتا نہیں. یہ دھاگا ہے کیا چیز آئی دیکھتے ہیں. جو سب سے باریک دھاگا ہے مکڑی کا وہ ہے 1 مائکرومیٹر. جو موٹا ہے وہ ہے 50 مائکرومیٹر. انسان کے بال جو ہے, بال وہ ہے 100 مائکرومیٹر. بال دیکھا انسان کو؟ انسان کا بال 100 مائکرومیٹر ہے اور مکڑی کا دھاگا 1 مائکرومیٹر جو تھن ہے اور 50 مائکرومیٹر جو تھک ہے. اس 1 مائکرومیٹر کے اندر دیکھتے ہیں کیا ہے. اوپر سے اسکن ہے, اس کے اندر کور ہے, اس کے اندر فبرلز ہیں. پھر مزید فبرلز کو دیکھا, یہ جو آپ کو پنک لائن اور تھکس نظر آ رہی ہے, اس کے اندر مزید دیکھا تو اس کے اندر ایک اور چیزیں موجود ہیں خاص, اور 2 نینومیٹر اور 7 نینومیٹر کی یہ چیزیں موجود ہیں. اگر آپ کیلکولیشنز دیکھیں, نیچے لکھا ہے 1 ملی میٹر جو ہے وہ 1000 مائکرومیٹر کے برابر ہے, اور 1000 مائکرومیٹر جو ہے وہ 1 ملی میٹر جو ہے وہ 1 ملین نینومیٹر کے برابر ہے. یعنی 1 مائکرومیٹر جو ہے, اچھا مائکرومیٹر کتنے ملی میٹر ہوتا ہے؟ مائکرو ہزار. ملی میٹر دیکھیں, اس کو 1000 حصے کریں مائکرو میٹر بنے گا, اس کو پھر 1000 حصے کریں, ٹھیک ہے نا, اس کو نہیں, اس کو پھر 1000 نینومیٹر کی بات کر رہا ہوں میں, کہ 1 ملی میٹر جو ہے وہ 1000 مائکرومیٹر ہے اور 1 لاکھ نینومیٹر ہے. ہاں سبحان اللہ, یہ اتنی باریک دھاگا ہے جو بال سے بھی زیادہ باریک ہے, لیکن پاور اس کے اندر کتنا ہے, سبحان اللہ. اچھا اس کے اندر دیکھیں, وہ باریک بھی نہیں ہے, دیکھیں ذرا اس دھاگے کی. ہمیں تو باہر سے دھاگا سا لگتا ہے. آپ دیکھیں کہ نیٹ میں 2 قسم کے دھاگے نکل رہے ہیں. جو اوپر والا دھاگا ہے وہاں پر حرکت نہیں ہوئی, یہ انٹیکٹ سلک ہے, انٹیکٹ دھاگا ہے, سیدھا ہے. اور جہاں پر یہ فلائی گری ہے دیکھیں درمیان میں, اس میں تھوڑے سے یہ ہل ہے, یہ سٹریسڈ سلک ہے. جب ہلتے تو وائبریشنز ہوتی رہتی ہیں, باریک وائبریشنز, انسان نہ کبھی سن سکتا نہ کبھی ہاتھ سے محسوس کر سکتا ہے. اسپائڈر کے اندر یہ جو سٹریس دھاگے ہیں, اس کے اندر دیکھیں کتنی تبدیلیاں ہوئی ہیں, اس کو وہ فیل کر لیتا ہے. اس طریقے سے اس نے اس دھاگے کو بنایا. وہ پھر دھاگے کے اندر کے بونڈز دیکھیں, حیران کن نتائج ہیں. دیکھیں کس طریقے سے ہائیڈروجن بانڈز وغیرہ ہیں اور کس طریقے سے آپس میں ملے ہوئے ہیں. اور خاص طریقے سے, یہ نہیں کہ کوئی اوپر کوئی نیچے غلطی سے آگے, نہیں, خاص نظام سے, قواعد اور قوانین خاص
قوانین کے مطابق یہ گھر موجود ہے. یہ ہے مکڑی, اندر کے حصے اس کا دیکھ لیں, شکل سے خوفناک ہے, واقعی خوفناک ہے, اس کی زندگی خوفناک ہے, اس گھر بھی خوفناک ہے. عجیب سی زندگی جانور, عجیب سی زندگی جانور یہ مخلوق گزارتے ہیں. چند انفارمیشن انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا میں. سائز دیکھیں اس کا ذرا, مور مکڑی دیکھا کبھی؟ مور مکڑی, یہ مور مکڑی ہے, پیکاک اسپائڈر. یہ اس کا ہتھیلی پر دیکھیں سائز, چند ملی میٹر ہے. یہ تو پہلے میں آپ کو دکھا چکا ہوں اس کا سائز کیسا ہے. انسان نے اس مکڑی کے گھر سے بہت فائدے اٹھائے. ان میں سے ایک فائدہ کیا ہے, جو ویب سائٹ کی فکر آئی ہے, سوچ ہے, کہاں سے آئی ہے؟ یہ مکڑی کے گھر سے آئی. آپ دیکھیں کہ ہر دھاگا جو ہے وہ دوسرے سے کنیکٹڈ ہے, الگ سے کوئی بھی نہیں ہے. اور اسپائڈر کو ایک ایک دھاگے کی خبر پہنچ جاتی ہے اپنی جگہ پہ جہاں پر بیٹھا ہوتا ہے. ایک دھاگا جب ہلتا ہے, ایک دھاگا دیکھیں کتنے دھاگے, ایک دھاگا ہلتا ہے اسے پتہ چل جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ سب انٹر کنیکٹڈ ہیں. اور اسی سے انسان نے کمپیوٹرز اور جو ویب ڈیزائننگ ہے یا ویب سسٹم جو ہے, انٹرنیٹ وغیرہ سارا جو ہے اسی مخلوق سے سیکھا ہے. سبحان اللہ, ہمارا سسٹم بھی تو ایسا ہی ہے نا. اب ہم گوگل استعمال کرتے ہیں, میں کہاں بیٹھوں, گوگل کہاں پہ, اس نے کہاں سے جا کے اس کو کنیکٹ کرنا ہے, کس طریقے سے انفارمیشن ملنی ہے. انسان نے یہیں سے سیکھا ہے. یہ مکڑی کے گھر کے تعلق سے چند انفارمیشن تھی, وہ مکڑی کے تعلق سے بھی اگلے درس میں انشاءاللہ جو تدبر ہے وہ ہم کریں گے اسی آیت کریمہ کے تعلق سے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت لو کانوا یعلمون ان اللہ یعلم ما یدعون من دونہ من شیء وهو العزیز الحکیم. لیکن آخر میں جو آپ لوگوں نے کرنا ہے ہوم ورک جو ہے, نمبر ایک, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اوہن البیوت, اضعف البیوت نہیں فرمایا. وہن اور ضعف میں کیا فرق ہے یہ آپ نے دیکھنا ہے. اللہ نے فرمایا ہے اوہن البیوت, یعنی کمزور ترین گھر مکڑی کا ہے. عربی میں وہن بھی لفظ ہے, ضعف بھی لفظ ہے. اردو میں تو ایک ہی ترجمہ کرتے کمزور, تو اوہن البیوت فرمایا, اضعف نہیں فرمایا. وہن اور ضعف میں کیا فرق ہے؟ وہن اور ضعف, سوال سمجھ آ رہے کہ نہیں آ رہا؟ وہن واو ہا نون لفظ عربی کا, اور واد عین فا ضعف یہ بھی لفظ عربی کا. دونوں میں کیا فرق ہے؟ فرق ہے کہ نہیں ہے؟ اگر ہے تو وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اوہن فرمایا ہے, اضعف نہیں فرمایا, یہ سمجھنا ہے ہم نے. اچھا, دوسرا سوال ہوم ورک میں, کس اعتبار سے یا کن اعتبارات سے مکڑی کا گھر اوہن البیوت ہے؟ میں انشاءاللہ 10 سے 15 کے قریب بتاؤں گا انشاءاللہ, آپ مجھے 2 بتا دیں کافی ہے. کن اعتبار یا کس اعتبار سے مکڑی کا گھر سب سے زیادہ کمزور ہے, یہ جانتے ہوئے کہ دھاگا سب سے زیادہ مضبوط ہے. سمجھ لیں بات, دھاگے کی نہیں ہو رہی. اوہن البیوت فرمایا, اوہن الخیوط نہیں فرمایا. اللہ تعالی خالق ہے اور خوب جاننے والا ہے کہ دھاگا تو پاورفل ہے لیکن گھر جو ہے وہ ناکارہ ہے. تو اوہن البیوت فرمایا, اوہن الخیوط نہیں فرمایا, دونوں میں فرق ہے. کس اعتبار سے اوہن البیوت ہے؟ تیسرا سوال, مکڑی کتنے وقت میں اپنا گھر بناتی ہے, پورے گھر کتنی دیر تک رہتا ہے؟ سارا کام میں نے نہیں کرنا, آپ ذرا تھوڑا سا محنت کیا کرو. مکڑی نے
ایک گھر جو بناتی ہے عام ٹو ڈائمینشنل والا جو ہے عام گھر جو ہے ویب والا کتنی دیر میں بناتی ہے اور کتنی دیر میں یہ ختم ہونا شروع ہوتا ہے؟ چوتھا سوال، ایک گھر میں تقریباً کتنی دھاگے ہوتے ہیں؟ آخری سوال، ایک گھر میں تقریباً کتنی دھاگے مکڑی استعمال کرتی ہے؟ واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.